अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा। जैसा कि आप जानते हैं, आज अब से चंद घंटे पहले सिंध हुकूमत ने वो तीनों JIT रिपोर्ट्स जिनका ताल्लुक सानिया बल्दिया से था, उज़ैर बलोच से था और निसार मोराही की जो कत्ल की साजिश की JIT रिपोर्ट थी, उन्हें पब्लिक कर दिया जैसा कि सिंध हुकूमत ने वादा किया था। सिंध हुकूमत की एक वेबसाइट पर इन्हें डाल दिया गया, ऑलमोस्ट बड़ी शाम के करीब जाके। और यूँ बज़ाहिरन तो ये लगता है कि हम पाकिस्तान की तारीख़ के एक नए चैप्टर में दाखिल हो गए हैं, लेकिन क्या वाकई ऐसे है? इस हवाले से मुझे चंद कमेंट्स करने मेरे साथ रहिए। देखिए, पहली ऑब्जर्वेशन और पहला कमेंट तो ये है कि सिंध हुकूमत ने कई महीने बल्कि कई सालों तक रेजिस्ट किया और इन JIT रिपोर्ट्स को पब्लिक नहीं होने दिया। इस हद तक कि सिंध हाई कोर्ट में जनवरी 2020 में जब अदालत ने यह कहा कि इन रिपोर्ट्स को अदालत के सामने पेश किया जाए, तो सिंध हुकूमत के रिप्रेजेंटेटिव्स ने यह कहा कि टेक्निकल और लीगल बुनियादों पे इन्हें अदालत के सामने नहीं रखा जा सकता, चूँकि इनके अंदर बहुत ही एक सिक्योरिटी रिलेटेड ऐसी चीज़ें हैं जिसको कि सिक्योर इन्फॉर्मेशन है, जिसे नहीं रखा जा सकता। फिर अदालत के इसरार पे जज साहिबान को चेम्बर्स में ये रिपोर्ट जो है पेश की गई, जिस पे अदालत ने ये हुक्म दिया कि इस रिपोर्ट को सिंध हुकूमत पब्लिक करे, बिकॉज पाकिस्तान के अवाम का ये हक है कि क्रिमिनलाइजेशन की ये दास्तान जो है, ये जो क्रिमिनल स्टोरी है, इसके हक़ाइक़ से, इस इन्वेस्टिगेशन से अवाम जो है वो वाकिफ़ हो सकें। मगर इसके बावजूद भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध की हुकूमत, जो सिंध में 12 बरस से हुकूमत कर रही है, उस हुकूमत ने इन JIT रिपोर्ट्स को पब्लिक नहीं किया। इस हद तक मामला बढ़ा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो अब मिनिस्टर है मैरीटाइम अफेयर्स के, अली जैदी साहब, उन्होंने बाकायदा एक सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़ कंटेम्प्ट की एक पिटीशन वो लेकर गए कोर्ट में, जहां दोबारा ग़ालिबन सिंध के इंटीरियर सेक्रेटरी के ख़िलाफ़, लॉ सेक्रेटरी के ख़िलाफ़। और अब से 3 या 4 दिन पहले सिंध हुकूमत ने यह वादा किया कि हम इन JIT रिपोर्ट्स को पब्लिक कर देंगे मंडे के दिन। और आज मंडे के दिन सारा दिन सिंध हुकूमत की इस हवाले से मीटिंग्स होती रहीं और बड़ी शाम को जाके, ऑलमोस्ट 7 बजे के करीब जाके, 6:30 या 7 बजे के करीब, 6 बजे के करीब ये रिपोर्ट्स जो हैं वो जो है कि जाके पब्लिक हुई। यहाँ तक तो बात लगती है बड़ी ठीक है कि सिंध हुकूमत ने जो वादा किया था, बहरहाल आखिर उसको पूरा कर दिया और देर से हुआ लेकिन दुरुस्त हुआ। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि गुज़िश्ता 3 दिन से पाकिस्तान के जो प्रिंट मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा, पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा और पाकिस्तान के ब्लॉगोस्फीयर में, जहां बहुत मीडिया ही की शख्सियात जो हैं अपने ब्लॉगोस्फीयर करती हैं, उन्होंने सब ने बहुत बड़े वसूख से ये दावा किया कि सिंध हुकूमत जिन JIT रिपोर्ट्स को पब्लिक के सामने लाने वाली है, पब्लिक करने वाली है, ये दर हकीकत वो JIT रिपोर्ट्स हैं ही नहीं जो असल JIT रिपोर्ट्स थी, बल्कि अब ये JIT रिपोर्ट्स जो हैं वो तब्दील हो चुके हैं। सिंध हुकूमत का ये कहना है, उसके जवाब में मेरे ही प्रोग्राम में नासिर हुसैन शाह साहब भी पेश हुए, जो कि सिंध हुकूमत के एक ज़िम्मेदार शख्स हैं, मिनिस्टर हैं। उनका ये कहना है कि ये जो रिपोर्ट्स हैं, इनके ऊपर ना सिर्फ पुलिस के आला अफसरान ने, बल्कि इनके ऊपर हसास अदारों के अफसरान ने भी इन रिपोर्ट्स के ऊपर साइन किए हैं। और ये तो अली जैदी साहब जो हैं, वो जो रिपोर्ट्स लहराते रहे हैं, वो दर हकीकत जो है गलत बयानी करते रहे हैं, मिसलीड करते रहे हैं, और उनके खिलाफ कानूनी चाराजोई होनी चाहिए, लीगल एक्शन उनके खिलाफ जो है होना चाहिए। एक तो ये एक ऑब्जर्वेशन है, इस पे जो भी आप सोचें वो आपके सामने। इसके सामने हमारे सामने ये खबर आती है कि एक टारगेट किलर जिसका नाम आलम खान बताया जाता है, जिसने कोई पहले अपना एक इंटरव्यू भी दिया था, वो टारगेट किलर गिरफ्तार हो गया है और उसने अब ये एडमिट किया है, कन्फेशन की है कि उसने 18 बरस में 35 कम से कम लोग जो हैं उन्हें टारगेट किलिंग के ज़रिए हलाक किया। और उसका ये कहना है आलम खान का कि मैं एक बेरोज़गार अनएम्प्लॉयड शख्स था और 75,000 से 1 लाख रुपया मुझे फ़ी टारगेट किलिंग मिलता था और यूँ ये मेरा प्रोफेशन जो है वो बन गया। अब बॉटम लाइन ये है कि JIT की जो रिपोर्ट्स पब्लिक हुई हैं और जो टारगेट किलर के इंकशाफात हमारे सामने आते हैं, बल्दिया टाउन के फैक्ट्री के जला देने का वाक़या हो या उज़ैर बलोच के जुल्म की दास्तान हो अमन कमेटी की, इन सारी चीज़ों के नतीजे में जो हक़ाइक़ हमारे सामने आते हैं, जो फिगर्स हमारे सामने आते हैं, जिन लोगों के नाम हमारे सामने आते हैं, जिनके जुराइम हमारे सामने आते हैं, ये तो पूरी इस क्रिमिनल जो ऑर्गेनाइजेशन या क्रिमिनल स्ट्रक्चर है, ये इसके छोटे मोटे हैं, ये तो करिंदे हैं इसके, ये तो मिनियंस हैं, ये तो प्रॉक्सीज हैं, ये तो वो आलाकार हैं, ये वो टूल्स हैं इस क्रिमिनल स्ट्रक्चर के, इस क्रिमिनल आर्किटेक्चर के, जिन्हें रियल मास्टरमाइंड्स ने अपने पॉलिटिकल मकासद को अचीव करने के लिए
استعمال کیا ہے, کہیں اجرت پہ استعمال کیا ہے, کہیں پولیٹیکل کنسیشن کے طور پر استعمال کیا ہے. جو ریئل ماسٹر مائنڈ ہے اس پورے پروسیس میں, پوری جو کرمنل انویسٹیگیشن ہے جس میں جی آئی ٹیز بھی ہیں, جس میں ادارے بھی شامل ہیں, جس میں پولیس بھی ہے, جس میں لیگل پروسیس بھی ہے, عدالتوں کے سامنے جو مقدمے چل رہے ہیں یا جو چلیں گے, جن کو جو انڈائٹ ہوں گے, جن کی انویسٹیگیشن ہوگی, جن پہ فرد جرم عائد ہوگی, جن کو سزا ملے گی, یہ تو وہ کارندے ہیں, یہ تو وہ پراکسیز ہیں. جو ریئل ماسٹر مائنڈز ہیں وہ تو نہ تو ٹریس ہوئے ہیں, نہ تو ان کا نام آیا ہے کہیں, نہ ان پہ فرد جرم عائد ہوگی, نہ ان کا ٹرائل ہوگا, نہ ان کے خلاف کبھی انہیں سزا ملے گی. اور کبھی غلطی سے انڈائریکٹلی کسی مقدمے میں وہ آ بھی جائیں گے تو ہم دیکھیں گے, جیسا کہ بات میں ہمیشہ دہراتا ہوں, میں واحد پاکستان کا پہلا بندہ ہوں جس نے ہمیشہ یہ کہا ہے ٹیلی ویژن پہ کہ پاکستان کے کرمنل جسٹس سسٹم میں, جس میں انویسٹیگیشن ہو یا پولیس ہو یا پروسیکیوشن ہو یا عدالتی نظام ہو, اس میں یہ کیپیسٹی ہی نہیں ہے, اس میں یہ سرے سے صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ ان ماسٹر مائنڈز کو ایکسپوز کر سکے یا انہیں سکسیسفلی کنوکٹ کر سکے, کیونکہ انہیں ڈیفینڈ کرنے کے لوگ سسٹم کے اندر بھی ہیں, اور پھر ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے پاکستان کے بہترین جو سب سے بیسٹ لیگل مائنڈز ہیں, سب سے ایکسپینسو جو لیگل مائنڈز ہیں, وہ بھی آئیں گے عدالتوں کے سامنے, اور انہیں ڈیفینڈ کرنے کے لیے بہت ہی خوبصورت چہروں کے جو میڈیا ریپرزنٹیٹرز ہیں, پولیٹیکل کامنٹیٹرز ہیں, جس میں آدمی بھی ہیں, جس میں عورتیں بھی ہیں, وہ بھی آ کے ان کو ڈیفینڈ کریں گے. اور پھر جتنی پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں, اس کی جو سیکنڈری اور ٹریشری لیڈرشپ ہے, وہ ساری کی ساری بیٹھ کے ان کو ڈیفینڈ کرے گی, اور مختلف ہیلے بہانے اور ایکسکیوزز جو ہیں وہ تلاش کیے جائیں گے انہیں عزت دینے کے لیے, ان کی تعریفیں کرنے کے لیے, کبھی جمہوریت کے نام پہ, کبھی خاندانیت کے نام پہ, کبھی کسی اور نام کے. اور صورتحال کیا ہے؟ صورتحال یہ ہے کہ یہ تو آزاد ہیں, ڈر کے کس کو رہنا ہے؟ پورے کا پورا جو پاکستان کا نظام حکومت ہے, جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے, جو عدالتوں کا نظام ہے, اس کا خوف کس کے لیے؟ اس کا خوف میری طرح کے ان پروفیشنل لوگوں کے لیے ہے جن کو ڈر کے رہنا ہے کہ ہم اپنے پروگرام میں, اپنے بلاگ میں کہیں کو غلطی سے ایسا الفاظ نہ کہہ دیں کہ نہ چاہتے ہوئے بھی کہیں کنٹیمپٹ آف کورٹ ہو جائے. ڈریں کورٹ بلا لے گی, 6 مہینے کے لیے لٹک جائیں گے, مہنگے وکیل ڈھونڈنے پڑیں گے, کہیں جیل ہی نہ بھیج دیں. تو ہمیں تو ڈر کے رہنا ہے. ہمیں ڈر کے رہنا ہے کہ کہیں کوئی ایسی بات نہ کر دیں اپنے پروگرام میں, کہیں یہ کہتے ہوئے کہ اسلام آباد میں مندر کی تعمیر میں کوئی عذر نہیں ہے, کہیں یہ کہتے ہوئے, یہ بولتے ہوئے, لکھتے ہوئے کہیں ہم اسلام کے خلاف کوئی بات نہ کر دیں, کہیں اسلام کے جو مین یہاں پر امپوز کرنے والی شخصیات ہیں, کہیں ان کے انٹرسٹ کو ہم چیلنج نہ کر دیں, کہیں ہم پہ بلیسفمی کا, قادیانی ہونے کا, کافر ہونے کا الزام نہ لگ جائے. لوگ یہ بھی ہمیں کہتے ہیں کہ احتیاط کریں, آپ کو پتہ ہے یہاں بہت سے جو مذہبی لوگ ہیں, مذہبی عناصر ہیں, وہ بڑے فینیٹک ہیں, بڑے جذباتی ہیں, آپ تو گھر والے ہیں, کہیں آپ کے لیے خطرات ہو جائیں گے, ذرا ڈر کے رہیں. پھر یہ بھی خوف ہے کہ کہیں ایسی بات نہ کہہ دیں, کسی کو ایسا بلا نہ لیں ٹیلی ویژن پروگرام میں کہ نیشنل انٹرسٹ کے خلاف کوئی بات ہو جائے, وہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. تو ڈر کے کس کو رہنا ہے؟ ڈر کے رہنا ہے پاکستان کی مڈل کلاس کو, پاکستان کی پروفیشنل کلاسز کو, میری طرح کے ٹیلی ویژن کامنٹیٹرز کو, پولیٹیکل کامنٹیٹر کو. ڈر کے ان کو نہیں رہنا جو خدا کے بنائے ہوئے اور انسان کے بنائے ہوئے ہر قانون کو, انسانی تہذیب کے ہر پرنسپل کو پامال کر دیں, جو فیکٹری کے اندر جن کی سرپرستی میں 250 لوگوں کو جلا کے بھسم کر دیا جائے. ان کو ڈر کے نہیں رہنا, انہیں کسی کے سامنے اکاؤنٹ فار بھی نہیں ہونا, انہیں ریلیف بھی مل جائے گی. اس قسم کی شخصیات کے لیے ہاسپٹل کے ڈاکومنٹس بھی بن جائیں گے, عدالتوں کے کاغذ بھی بن جائیں گے, وہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے بھی نکل جائیں گے, ان کو تمام پروٹیکشن جو ہے وہ مل جائے گی. ڈر کے ہمیں رہنا ہے, ڈر کے ہمیں رہنا ہے, کیونکہ تمام فکری سوچ ہماری جو ہے وہ اسی لیول پہ اریسٹڈ ہے, جو چیز میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں. میں کہنا آپ کو یہ چاہتا ہوں, اس ساری تقریر کرنے کے بعد میرا ساری زندگی کا جو تحقیق کا, پڑھائی لکھائی کا تحقیق کا نچوڑ ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ جس معاشرے کے اندر پولیٹکس اس حد تک کرمنلائز ہو جائے, جسے کرمنلائزیشن آف پولیٹکس جو ہے وہ اس حد تک بڑھ جائے, اس معاشرے کے اندر کوئی سسٹینڈ اکنامک ریفارم یا اکنامک ریکوری یا پولیٹیکل ریفارم جو ہے وہ نہیں ہو سکتی. بیکاز اس معاشرے کے اندر جو پروفیشنل کلاسز ہیں, جو متوسط طبقہ ہے, اس کی جو کریٹو انرجیز ہیں ان کو آزادی نہیں ہے, جو کریٹو اسپرٹ ہے وہ آزاد نہیں ہے. در حقیقت کسی بھی ملک کو, کسی بھی قوم کو, کسی بھی معاشرے کو پنپنے کے لیے, آگے بڑھنے کے لیے, جینون اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے فری اسپرٹ چاہیے. اور پاکستان کے اندر جو نوجوان ہیں, جو لوگ ہیں, جو متوسط طبقہ ہے, اس کی وہ فری اسپرٹ جو ہے یہاں پہ آزاد نہیں ہے. عمران خان نے بڑی اسٹرگل کی ہے
اس میں کوئی شک نہیں ہے، بہت اسٹرگل کی عمران خان نے، وی مسٹ ریسپیکٹ ہم فار دیٹ. لیکن یہ جو مسائل ہیں اس کا حل نہ تو عمران خان کے پاس ہے، نہ رینجرز کے پاس ہے، نہ کسی اور ادارے کے پاس. اس مسئلے کا حل ہے میرے پاس، آپ کے پاس، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے آپ جیسے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی کہ آپ مل کے جدوجہد کریں. اور پاکستان کے اندر ہمیں فکری سوچ کو بدلنا ہے. اور یہ جو انڈر ڈیولپڈ سوچ ہے، یہ جو انڈر ڈیولپڈ سوچ ہے، جو لو لیول ہے تھنکنگ کا، اس لو لیول آف تھنکنگ میں ہی یہ سارے ایکسکیوز دیے جاتے ہیں جن کو یہ کرمنل مافیا کبھی استعمال کرتے ہیں مذہب کے نام پہ، اور کبھی استعمال کرتے ہیں جمہوریت کے نام پہ، کبھی استعمال کرتے ہیں کسی اور چیز کے نام پہ. ہمیں ایک فکری تبدیلی یہاں پہ لانی ہے. میرے ساتھ رہیے. مجھے آج اتنا ہی کہنا تھا آپ سے. تھینک یو سو مچ.